بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے کہ اپنے نفس کے ساتھ جہاد کر اور اس کے ساتھ اس طرح حساب کر جس طرح ایک شریک یعنی حصے دار دوسرے شریک سے کرتا ہے, اور خدا تعالیٰ کے حقوق کا مطالبہ اسے اس طور سے کر جس طرح ایک دشمن دوسرے دشمن سے کرتا ہے. کیونکہ سب سے زیادہ سعادت مند وہ شخص ہے جو اپنے نفس سے حساب لینے کے لیے کھڑا ہو جائے.